अस्सलामुअलैकुम। आगाज है रब्बे करीम के बबरकत नाम से जो हर चीज पर कादिर है। आज की इस नई और इंफॉर्मेटिव वीडियो में अपने तमाम दोस्तों को मैं खुशामदीद कहता हूँ। आज हम इस व्लॉग के अंदर आप लोगों की रहनुमाई इस तरह करेंगे कि बहुत से हमारे पाकिस्तानी भाई, बहुत से अफगानिस्तान के भाई और खुसूसन इंडिया के जो सिख लोग हैं, पंजाबी लोग हैं, वो इस रूट का इस्तेमाल कर जिस रूट के बारे में हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे, वो इस रूट का इस्तेमाल कर अपने होम कंट्री से यूरोप की डंकी लगाकर यूरोप की तरफ मूव होते हैं। इटली की तरफ, स्पेन की तरफ, पोलैंड की तरफ, जर्मनी की तरफ अपने होम कंट्री से यूरोप की डंकी लगाकर इस रूट के जरिए यूरोप पहुंचते हैं। अगर आपने मेरा YouTube चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार मेरे YouTube चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि आपके लिए मजीद मैं इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूं। आज के इस व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे अगर हम पाकिस्तान से हैं, अगर हम इंडिया से हैं, अगर हम बांग्लादेश से या किसी भी कंट्री से हैं, तो हम पाकिस्तान से या इंडिया से, अफगानिस्तान से इस रूट का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, जिस रूट के बारे में आज आपको मैं बताने लगा हूँ। बहुत से हमारे इंडियन सिख भाई जो हैं और अफगानी भाई जो हैं इस रूट का बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर गैर कानूनी तरीके से इस रूट के जरिए इटली, स्पेन, पोलैंड, जर्मनी की तरफ, यूरोप की तरफ मूव होते हैं। देखेंगे ये रूट है पाकिस्तान से बेलारूस का रूट है। बहुत से हमारे जो इंडियन भाई हैं और अफगानी भाई हैं अपने होम कंट्री से पहले बेलारूस का वीजा लेकर बेलारूस जाते हैं। बेलारूस से फिर डंकी लगाकर गैर कानूनी तरीके से यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक, पोलैंड, जर्मनी, इटली, स्पेन की तरफ मूव होते हैं। तो आज के इस व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे कि हम पाकिस्तान से बेलारूस का वीजा कैसे हासिल कर सकते हैं और बेलारूस से यूरोप की तरफ, जर्मनी, इटली, स्पेन, फ्रांस, पोलैंड की तरफ बेलारूस से मूव होना कितना आसान है और कितना मुश्किल है। देखेंगे बेलारूस जाने के दो तरीके हैं। अगर आप पाकिस्तान से हैं या आप इंडिया से हैं या आप अफगानिस्तान से हैं, आपका ताल्लुक जिस कंट्री से भी है, आप बहुत ही आसानी के साथ अपने होम कंट्री से बेलारूस का आसानी के साथ वीजा अप्लाई कर पाकिस्तान से हैं, अगर आप इंडिया से हैं, अगर आप अफगानिस्तान से हैं, अगर आप किसी भी कंट्री से हैं, तो आप अपने होम कंट्री से बेलारूस का वीजा लेकर बहुत ही आसानी के साथ बेलारूस जा सकते हैं। अब बेलारूस जाने के दो तरीके हैं। पहले नंबर पर जो तरीका है वो ये है, अगर आपके पास आपके पाकिस्तानी पासपोर्ट पर, इंडिया के पासपोर्ट पर या अफगानी पासपोर्ट पर या बांग्लादेशी पासपोर्ट पर अगर आपका रशिया का टूरिस्ट वीजा या बिजनेस वीजा लगा हुआ है, अगर आपके पासपोर्ट पर रशिया के वीजे की, विजिट वीजे की या बिजनेस वीजे की या स्टडी वीजे में, इन तीनों कैटेगरी में से अगर आपके पास रशिया का कोई भी वीजा है, तो आप रशिया के वीजे की बेस पर पाकिस्तान से रशिया जाकर और रशिया से ट्रेन लेकर बेलारूस आसानी के साथ जा सकते हैं। ये पहला तरीका है पाकिस्तान से बेलारूस जाने का। और दूसरा तरीका ये है कि आप पाकिस्तान से बेलारूस कैसे जा सकते हैं। देखिए कि 2024 के अंदर बेलारूस की जो इमिग्रेशन है, बेलारूस की जो गवर्नमेंट है, उसने ऐलान किया था कि अगर आप पाकिस्तान से हैं या आप इंडिया से हैं या आप किसी भी कंट्री से हैं, खुसूसन पाकिस्तान और इंडिया के लिए बेलारूस की गवर्नमेंट ने ऐलान किया था, बातचीत की थी पाकिस्तानी गवर्नमेंट के साथ, आपके लोग पाकिस्तान से हों या इंडिया से हों, बगैर वीजा के अपने होम कंट्री से बेलारूस की तरफ बगैर वीजे के सफर कर सकते हैं। लेकिन इस अमल पर, इस नजरिए पर जो बेलारूस की हुकूमत थी, उसने इस ऐलान को बाद में मुस्तरद कर दिया था। अब आपको पाकिस्तान से या इंडिया से या आप किसी भी अपने होम कंट्री से हैं, तो आपको बेलारूस का वीजा बहुत ही आसानी के साथ आपकी होम कंट्री से मिल जाता है।
آپ کو بیلاروس کا ویزا لینے کے لیے انویٹیشن لیٹر کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کے پاسپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کے آئی ڈی کارڈ کی ضرورت ہوتی ہے، اور آپ کی بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، ایف آر سی کی ضرورت ہوتی ہے اگر آپ سنگل ہیں، اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کو ایم آر سی کی ضرورت ہوتی ہے، اگر آپ جاب کرتے ہیں تو آپ کو اپنی کمپنی سے جاب لیٹر چاہیے، این او سی لیٹر چاہیے، سیلری سلپس چاہیے، اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو آپ کو اپنے بزنس کے ڈاکومنٹس ساتھ اٹیچ کرنے ہوں گے۔ تو اگر آپ کی بینک سٹیٹمنٹ بہت ہی اچھی ہے تو آپ بہت ہی آسانی کے ساتھ اپنے ہوم کنٹری سے بیلاروس کا ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ بیلاروس کو گھومنے پھرنے کے لحاظ سے بھی پاکستان سے، انڈیا سے بیلاروس جا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس شینجن زون کا کسی بھی کنٹری کا ویزا ہے تو آپ بغیر ویزے کے پاکستان سے، انڈیا سے بغیر ویزے کے لیے بیلاروس جا سکتے ہیں اگر آپ کے پاس شینجن ویزا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ اگر ہم پاکستان سے بیلاروس کا ویزا حاصل کر لیتے ہیں، اگر ہم پاکستان سے بیلاروس جاتے ہیں اور بیلاروس سے یورپ کی ڈنکی لگانا کتنا آسان ہے اور کتنا مشکل۔ دیکھیں کہ اگر آپ پاکستان سے بیلاروس چلے جاتے ہیں اور آپ ڈنکی لگانے کی یورپ کی طرف موو ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہوتا ہے کہ نہیں، آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ دیکھیں کہ بہت سے ہمارے جو بھائی ہیں پاکستان سے پہلے رشیا جاتے تھے، رشیا سے ڈنکی لگا کر بیلاروس کی طرف موو ہو کر بیلاروس سے پھر پولینڈ یا لیٹویا، لیتھوینیا کی طرف ڈنکی لگا کر یورپ کی طرف موو ہونے کی کوشش کرتے تھے۔ اب اس کے بارے میں بتاتے ہیں، اگر ہم پاکستان سے بیلاروس کا ویزا حاصل کر لیتے ہیں، کیا ہم بیلاروس سے ڈنکی لگا کر یورپ کی طرف موو ہو سکتے ہیں کہ نہیں؟ بیلاروس سے پولینڈ، جرمنی، اسپین کی طرف موو ہونا کتنا آسان ہے اور کتنا مشکل۔ دیکھیں کہ آپ جانتے ہیں، نیوز سے آپ کو پتا چل رہا ہوگا کہ یورپ کے ایک کنٹری یوکرین کے ساتھ رشیا کی جنگ چل رہی ہے۔ جب سے رشیا اور یوکرین کی آپس میں جنگ چل رہی ہے تو یورپی یونین کے ساتھ، بیلاروس کے ساتھ، رشیا کے ساتھ جو بھی یورپ کے کنٹریز لگتے ہیں، جو بھی یورپ کے کنٹری اپنا بارڈر رشیا کے ساتھ، بیلاروس کے ساتھ ملتے ہیں، جن کی زیرو لائن ملتی ہے، امیگریشن ملتی ہے، تو یورپی یونین نے اپنی طرف سے جو حصہ ہے اپنی زیرو لائن کو بہت سٹرکٹ کیا ہوا ہے۔ اگر کوئی بھائی رشیا سے یا بیلاروس سے ڈنکی لگانے کی کوشش کرتا ہے تو کیا اس کے ساتھ کن مشکلات کا اسے سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں کہ بہت سے ہمارے بھائی جو ہیں بیلاروس سے ڈنکی لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب آپ بیلاروس چلے جاتے ہیں، کسی بیلاروسی ایجنٹ کے ساتھ آپ کی بات ہوتی ہے تو وہ تقریباً آپ سے 2000 سے 3000 ڈالر کی ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ کو بیلاروس سے پولینڈ کی ڈنکی لگوانے کی۔ بیلاروس سے پھر پولینڈ کی آپ کو پولینڈ کے راستے جرمنی پہنچانے کی ڈنکی لگوائی جاتی ہے، یا بیلاروس سے لیتھوینیا کے راستے آپ کو جرمنی پہنچایا جاتا ہے۔ لیکن بہت سے جو ایجنٹ لوگ ہیں ہمارے افغانی بھائی، جن کے ذریعے یا ہمارے انڈین سکھ لوگ جو ہیں زیادہ تر بیلاروس سے پولینڈ کا راستہ اختیار کر کر جرمنی جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں کہ جب آپ کی ایجنٹ کے ساتھ بات ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو بیلاروس سے پولینڈ کیسے پہنچایا جاتا ہے؟ آپ کو بیلاروس سے پھر جنگلات کے راستے، بیلاروس سے جنگلات کے راستے جایا جاتا ہے۔ اگر آپ کو بیلاروس کی آرمی اگر پکڑ لیتی ہے تو پھر آپ کو ڈیپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے آپ کے ہوم کنٹری میں۔ آپ کو بہت ہی آپ کے ہوم کنٹری سے پھر آپ کو بیلاروس اگر آرمی آپ کو پکڑ لیتی ہے تو پھر آپ کے ہوم کنٹری میں آپ کو ڈیپورٹ بھی کر دیا جاتا ہے۔ اگر آپ ان جنگلات سے گزرتے ہوئے پولینڈ کی سرحد کراس کر کر پولینڈ اگر آپ چلے جاتے ہیں، یورپی یونین کا ایک حصہ ہے پولینڈ، اگر آپ پولینڈ چلے جاتے ہیں، پولینڈ میں انٹر ہو جاتے ہیں تو اگر آپ پولینڈ رہنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر آپ بہت ہی آسانی کے ساتھ پولینڈ سے پھر جرمنی کی طرف موو ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو بیلاروس کی آرمی یا پولینڈ کی آرمی زیرو لائن، بیلاروس سے پولینڈ کی بارڈر لائن، سرحدی لائن کراس کرتے ہوئے بیلاروس آرمی اگر آپ کو پکڑ لیتی ہے تو وہ آپ کے ساتھ پولینڈ کی آرمی بھی
اور بیلاروس کی آرمی بھی آپ کے ساتھ سخت سلوک سے پیش آ سکتی ہے اور آپ کو آپ کے ہوم کنٹری میں ڈیپورٹ بھی کر سکتی ہے۔ اگر میرے بھائی جان، اگر آپ پاکستان سے ہیں، اگر آپ انڈیا سے ہیں، اگر آپ افغانستان سے ہیں، اگر آپ اپنے ہوم کنٹری سے یورپ کے کسی بھی کنٹری میں موو ہونا چاہتے ہیں تو آپ لیگلی رستہ اختیار کر کر اپنے ہوم کنٹری سے یورپ کی طرف موو ہو سکتے ہیں۔ دے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔